अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम ज़्यादातर बात करेंगे अपने मिडिल क्लास तबके के बारे में। इसका अमीरों से कोई लेना देना नहीं है और गरीब तबके से भी कम ही लेना देना है, उनकी भी ज़्यादा ये मसले नहीं हैं। मैंने अक्सर गौर किया है कि हमारी सोसाइटी में जो तबका पिस रहा है ना, वो मिडिल क्लास तबका है। गरीब को वैसे ही पता होता है मेरे पास कुछ नहीं है, वो मांग तांग के गुजारा कर लेता है, सर झुका लेता है। अमीर को वैसे किसी की परवाह नहीं है, लेकिन जो हमारा मिडिल क्लास तबका है वो ये भी कोशिश करता है कि हमारे बच्चे पढ़ लें और अच्छे ओहदों पे चले जाएं, और उनकी ये भी कोशिश होती है कि हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ जाएं। लेकिन हमारी सोसाइटी, हमारा सिस्टम इन चीज़ों की इजाज़त ही नहीं देता। अब आप लोग ये सोचेंगे कि सिस्टम का इसमें क्या कसूर? सरासर कसूर सिस्टम का होता है। हमारे मिडिल क्लास तबकों में अव्वल तो इस बात की इजाज़त ही नहीं दी जाती। आप गौर करें कि किसी स्कूल कॉलेज में भी आप गौर करें तो जो बच्चा मिडिल क्लास से उठ के आगे आने की कोशिश करता है ना, लायक होता है, उसको सारे दबा लेते हैं। मेरा तो यहाँ तक मैंने इस चीज़ का ज़ाती मुशाहिदा भी किया है कि टीचर्स भी दबाते हैं उस बच्चे को। सबको ऐसे लग रहा होता है कि भाई इसका क्या काम है, क्यों भाई, क्यों? वालिदैन मेहनत करते हैं, उनकी कोशिश होती है कि हमारे बच्चे पढ़ें। जो गुर्बत, जो मसाइल हमने देखे हैं, हमारे बच्चों को वो ना देखने पड़े। वो जान मारते हैं और अपने बच्चों को थोड़ा सा आगे लेके आते हैं। सारा सारा दिन मेहनत मजदूरी करते हैं। आप इधर मिसाल बिलाल पाशा की ले लें। और भाई कहने में नजर आता है कि वो एक CSP ऑफिसर था और नहीं ना हजम होता सिस्टम को। हम मान लेते हैं कि उसको कत्ल नहीं किया गया। हम इस बात पे भी बिलीव कर लेते हैं कि उसको हार्ट अटैक हुआ है, उसने खुदकशी नहीं की। लेकिन उसको इस मुकाम तक पहुंचाया किसने? हमारे सिस्टम ने। वो बच्चा जिसने इतनी मेहनत की, ये इतना आसान तो नहीं था। अगर उसने खुदकशी की है तब भी सवाल ये पैदा होता है कि उसको खुदकशी तक लेके जाने वाला तबका कौन है? हम मर्डर नहीं करते ना, हम फंसते हैं, हमसे सवाल होते हैं, फिर दुनियादारी के सामने हमने जवाबदेह होना पड़ता है। हम बंदे को घसीट के उस मोड़ पे लेके जाते हैं कि वो बजाते खुदकशी करे। आप अपने फैमिली सिस्टम में गौर कर लें। आप में जो अमीर लोग होते हैं, आपका अपना रिश्तेदार जो अमीर होता है, वो कोशिश करता है कि आपके पास खाने को नहीं है तो आपको राशन के लिए कभी थोड़े पैसे दे दें, कभी अपने उतरे कपड़े दे दें, या कुछ भी। वो आपकी मदद करने की कोशिश करते हैं, आपको फील कराते हैं कि हम आपका सहारा बन रहे हैं। लेकिन आप गौर करें, जैसे ही आप पढ़ते हैं किसी अच्छे ओहदे की तरफ, अभी आप कदम ही उठाना शुरू करते हैं, उन्हीं रिश्तेदारों का पहले सबसे मूड ऑफ हो जाता है। वो आपको ये तो चाहते ही नहीं ना, वो ये नहीं चाहते कि आप अपने पाँव पे खड़े हों और आप भी कल को उनका सामना करें। वो ये नहीं चाहते। वो ये चाहते हैं कि हम ऊपर रहें, आप नीचे रहें। आप एक और इस पॉइंट पे गौर करें कि एक होटल में जो मुलाजिम है ना, उसका बच्चा अगर वो चाहे ना कि मैं उसी होटल में कभी जाके, वो कहता है कि बेटा देखो वहाँ अमीरों के बच्चे आते हैं, वो देख के उनको खुश होता है, तो वो कोशिश करे कि मैं भी कमाता हूँ, मेहनत मजदूरी करता हूँ इन बच्चों की खातिर, तो मैं अपने बच्चों को कहूँ कि जाओ तुम भी उस होटल में खाना खाओ। तो वहाँ जो लोग होते हैं ना, आंखें फाड़ फाड़ के देखने लगते हैं कि अच्छा भाई ये कैसे,
اور بھائی کیوں؟ ادھر ہمارے والدین کو بھی تھوڑی سی تربیت کی ضرورت ہے. ہمارے جو مڈل کلاس لوگ ہیں نا، پیرنٹس جو ہیں، وہ اصل میں خود اس کلچر میں سے گزر کے آئے ہوتے ہیں. ان کو وہ بچے کے ذہن میں ڈال رہے ہوتے ہیں بیٹا ریسپیکٹ کرنی ہے، بڑوں کی عزت کرنی ہے، اور کسی کے سامنے بولنا نہیں ہے، کسی کو جواب نہیں دینا. اور بھئی بیٹیوں کو آپ کسی حد تک یہ بات سکھا سکتے ہیں. آپ ان کو بتائیں کہ بڑوں کی عزت کرنی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. بچوں کو بھی سکھائیں کسی حد تک. لیکن یہ اپنے بچوں کو بتانا مت بھولیں کہ اگر کوئی آپ کی عزت نفس پہ بات کرے نا تو دبوچ لیں، اس کو چھین لیں اپنا حق. اور بھئی اپنے بچوں کی یہ تربیت کرنا ضروری ہے اس معاشرے میں، ورنہ یہ جو سوسائٹی ہے نا، یہ ایلیٹ کلاس جو ہے، یہ ہم لوگوں کو نگل لے گی. آگے ہی خاموش رہ کے، خاموش اگر کوئی 1% آواز اٹھائے گا نا، اس کی آواز کو دبوچ دیا جائے گا. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس کا یہی ہوئے گا، اس کو خودکشی کے دہانے پر لا کر کھڑا کیا جائے گا، اس کو گھسیٹ کے نہر کے کنارے کھڑا کیا جائے گا، اور اس کو نشے میں پاگل کیا جائے گا کہ وہ خود اس میں چھلانگ لگا دے. اور بعد میں ہم اس کو نام دے دیں گے کہ فلاں نے ڈپریشن میں آ کے خودکشی کر لی. اور بھائی رستے پیدا کیے جاتے ہیں، پہلے اس کام کے لیے اگلے کو پریپیئر کیا جاتا ہے. یہ اتنا آسان نہیں ہوتا. کیا اس کو سوچ نہیں ہوگی اگر اس نے خودکشی کی ہے بلال پاشا نے، کہ میرے باپ نے بڑی مشکل سے مجھے پالا ہے، اس نے مجھے کس مقام پہ لا کے کھڑا کیا ہے. لیکن یہ سامنے ہمیں کچھ اور فیل کرایا جاتا ہے. اصل میں جو چیز ہمیں سامنے نظر آ رہی ہوتی ہے نا، وہ ویسے خدا کے لیے سمجھ جائیں اس بات کو، وہ ویسے بالکل نہیں ہوتی. ادھر آپ یورپ کا مشاہدہ کر لیں. ہم لوگ محنت مزدوری کرتے ہیں نا، ادھر آپ سے 10 سال پہلے جو آیا ہوا ہے نا، وہ خود کو سمجھتا ہے کہ میں تو پتہ نہیں کیا ہوں. میں جو ہوں وہ نئے آنے والے کو، ہم غیر ملکی ایک دوسرے کو ایکسپٹ نہیں کرتے. آپ غور کیجئے گا اس بات پہ. میں نے خود ایک ہی ملک کے لوگوں کو یہ بات کرتے ہوئے سنا کہ بھئی دیکھو فلاں کی بیوی کل بھی اس کے ہاتھ میں اتنا بڑا شاپر تھا، شاپنگ کر کے جا رہی تھی، آج بھی اس کے پاس پیسہ کہاں سے آ گیا؟ او بھئی اپنے گھر سے لے کے آئی ہے نا، اپنے ہسبینڈ کی کمائی لے کے آئی ہے. یہاں جو پہلے سے موجود سوسائٹی ہوتی ہے نا، وہ نئے آنے والے کو، اور پھر جو نیچے سے اوپر آئے اس کو ایکسپٹ کرتی نہیں ہے. ان کو ڈپریشن، ان کو کے لیے طرح طرح کے مسائل پیدا کیے جاتے ہیں جو کہ ہمارے مڈل کلاس طبقے کو پتہ نہیں ہوتے، کیونکہ ہمارے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اتنی اپر کلاس فیملیز میں نہیں بیٹھے ہوتے، ان کے ساتھ ان کا لین دین نہیں ہوتا، بات چیت نہیں ہوتی، وہ ان ٹرکس کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے. ہمارے والدین صرف ہمیں یہ بتا دیتے ہیں کہ آپ نے رسپیکٹ کرنی ہے، یہ نہیں بتاتے کہ بیٹا جب عزت نفس پہ بات آ جائے نا تو اگلے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال لیں، اس کو دبوچ لیں، اپنا حق چھین لیں. یہ اگر ہم نے نہ کیا، اس پہ ہمارے معاشرے میں ہمیں مل کے آواز اٹھانے کی ضرورت ہے، خاص طور پہ یہ مڈل کلاس طبقے کو. کیونکہ اگر ہم نے اپنے حق میں آواز نہ اٹھائی تو یہ ایلیٹ کلاس طبقہ ہمیں نکل جائے گا. ہم کسی طرف بھی ہماری نسلیں برباد کر دیں گے. ان کو یہ سوچ ہوتی ہے کہ اگر ہم بڑی بڑی گاڑیاں لیں تو پھر ہماری گاڑی کون چلائے گا، اگر یہ مڈل کلاس سے لوگ اٹھ کے پڑھنے لگ گئے. فرسٹ آف آل تو ہمارے بچوں کا پڑھنا ہی مشکل کر دیتے ہیں نا. اور اگر کوئی بچہ بائی چانس کسی منزل پہ پہنچ بھی جاتا ہے، پھر اس کے لیے اس قدر مسائل پیدا کیے جاتے ہیں کہ وہ سسٹم میں سروائیو نہیں کر سکتا. مانا اس کو قتل نہیں کیا ہوگا، مان لیتے ہیں ہم، لیکن اس کو اس دہانے پر لے کے جانے والی یہ ہماری سوسائٹی ہے. وہ اتنا کمزور بچہ نہیں تھا جس نے یہ فیصلہ کیا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی.